سورہ بقرہ آیت نمبر 285 اور 286. صحیح بخاری میں ہے کہ سورہ بقرہ کی دو آخری آیات اللہ تعالیٰ کی طرف سے تحفہ ہیں. جس نے رات کو سورہ بقرہ کی آخری دو آیات پڑھ لی یہ اس کے لیے کافی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا